हिमालय किस्त नंबर 66 बाय उर्दू दास्तान। इसके बाद का रास्ता पैदल ही तय करना पड़ा था। फिर शहर में दाखिल होकर जो सबसे पहले टैक्सी उसे नजर आई, इशारे से इसे रोका, इसमें बैठकर चल पड़ा। अपने रहायशगाह में दाखिल हो तो सामने ही मैग्नीशिया पर नजर पड़ी थी। मैग्नीशिया के पिछले चंद दिनों में ये एहसास होता जा रहा था कि शीरान अब आदमी बनता जा रहा है। वो मुस्कुराती हुई शीरान की तरफ बढ़ी और इसके नजदीक पहुंच गई, लेकिन शीरान ने कदम नहीं रोके। हेलो मिस्टर शीरान, काफी दिन के बाद वापसी हुई। क्या बैंकॉक से कहीं बाहर तशरीफ ले गए थे? फजूल बातों से गुरेज किया करो, मैं फालतू बातों को पसंद नहीं करता। मेरे लिए कॉफी और नाश्ते का दूसरा सामान भिजवाओ। शीरान बिगड़े हुए लहजे में बोला और मैग्नीशिया ने बेइख्तियार गर्दन झुका दी। वो ठिठक कर रह गई थी। शीरान ने जो कुछ कहा था इसकी तकमील भी बेहद जरूरी थी। चुनाचे वो किचन की जानी बढ़ गई और फिर गिरीचर को शीरान की आमद की इत्तला दी। चंद लम्हे बाद गिरीचर शीरान के कमरे की तरफ चल पड़ा। शीरान के सामने बर्तन रखे हुए थे और वो वहशियाना अंदाज में खाने में मसरूफ था। गिरीचर को देखकर से हाथ उठाया और मुस्कुराता हुआ बोला, आओ आओ कॉफी पियो मेरे साथ। कैसे हो तुम सब? ठीक है मिस्टर शीरान, लेकिन आप काफी वक्त हमसे दूर रहे, क्या कोई मुहिम दरपेश थी? हाँ दरपेश थी, लेकिन मुझे शदीद नाकामी से दो चार होना पड़ा है। ओहो, आपके सामने इतने सारे खादमियाँ मौजूद हैं, आप खुद ही हर मसले में क्यों मसरूफ हो जाते हैं? हमें बताइए क्या मामला है? गिरीचर बोला और शीरान खाते खाते रुक गया। चंद सायों गिरीचर को घूरता रहा। फिर एक साला मंडा हलक पर ठोसता हुआ बोला, बड़ी बात मत किया करो मेरे सामने। वो लोग जिन्हें मैं खुद तलाश नहीं कर सका, तुम इन तक कैसे जा सकते हो? और अगर जा सकते हो तो जाओ तलाश करो। कुछ लोगों को मुझसे दुश्मनी हो गई है, वो बेपनाह वसाइल रखते हैं। उन्हें मुझ पर बहुत से कातिलाना हमले किए हैं। हेलीकॉप्टर से फायरिंग की गई, मेरी कार में बम रखा गया, कई घुड़सवार मुझ पर गोलियां चलाते हुए मेरे ही हाथों हलाक हो गए। इससे कबल रैक्सन में मुझ पर हमले हुए। मैं अब तक इन लोगों के बारे में कुछ नहीं मालूम कर सका कि वो कौन है और किससे मेरे दुश्मन बन गए हैं। शीरान ने कहा और गिरीचर इसके सामने रखी हुई कुर्सी पर बैठ गया। इसके चेहरे पर भी तशवीश के आसार थे। इसने कहा, अगर ऐसी बात है तो वाकई काबिल तशवीश है। शीरान ने कोई जवाब न दिया। दफतन एक मुलाजमन दाखिल हुई, इसने गिरीचर को इस कॉल की इत्तला दी। गिरीचर शीरान से मौजूद करके उठ गया था। फिर वो मुलाजमा के साथ उस कमरे में आ गया जिसमें टेलीफोन मौजूद था। फोन का रिसीवर नीचे रखा हुआ था। गिरीचर ने रिसीवर उठाया, कान से लगाया। हेलो, गिरीचर बोल रहा हूँ, कैसे हो? दूसरी तरफ से जो आवाज़ आई इसने गिरीचर को मुअद्दिब कर दिया। वो एकदम मुअद्दिब हो गया था। ओह सर आप? हाँ भाई, मुझे एक ज़रूरी काम है, आना पड़ गया है। सोचा तुम्हारी खैरियत मालूम कर लूँ। दूसरी तरफ से मालिनों की आवाज़ सुनाई दी। आप यहाँ तशरीफ लाए हैं सर? कहाँ क़याम है आपका? हमसे मुलाकात नहीं हुई होगी आपकी? मैं पहुँचूंगा तुम तक। फिल वक्त अपने एक दोस्त के यहाँ मुक़ीम हूँ। वैसे हालात कैसे हैं यहाँ के? सर आपको मालूम तो होगा ही, मंशियात के अड्डे बस अब हमारे कब्ज़े में हैं और हमारे ही नाम पर चल रहे हैं। कोई भी हमारा मुकाबिल नहीं। एक तरह से अगर कहा जाए तो गलत ना होगा कि हमने अपने तमाम मुखालफों को और मद्दे मुकाबलों को शिकस्त दी है और अब यहाँ की मुकम्मल आमदनी हमें मिल रही है। और ये सब कुछ मिस्टर शीरान की बदौलत ही हुआ है। वो ज़रा तेज़ मिजाज के वाक़ई हुए हैं और इनके साथ डीलिंग भी खासी मुश्किल होती है। मैग्नीशिया तो बहुत ज़्यादा परेशान है इस सिलसिले में, लेकिन बहरतौर मैं ऐसा सहारा दिए रहता हूँ। अगर मिस्टर शीरान अपने दोस्तों के साथ ज़रा सा नरम रवैया इख्तियार कर लें तो मेरे ख्याल में इनसे ज़्यादा बेहतरीन इंचार्ज कोई दूसरा नहीं हो सकता। गुड। देखो गिरीचर, बाज़ औक़ात काम के आदमी से कुछ परेशानियाँ भी उठाना पड़ती हैं। ये उसका कसूर नहीं है, उसकी फितरत में चट्टानों की सी सख्ती है। ऐसी संगलाफ चट्टान की मानिद है वो, जिस पर कभी सब्ज़ा नहीं उगता। मुझे जवाब दो गिरीचर, क्या तुमने इसे कभी रंग रलियों में भटकते हुए देखा है? क्या तुमने उसे औरत परस्त पाया है? क्या वो अपनी ज़ात के लिए बहुत ज़्यादा आराम पसंद है? हरगिज़ नहीं जनाब, ऐसी कोई बात नहीं इनमें। तो फिर खुद सोचो, ऐसा आदमी किसी खुदरे पत्थर की मानिद ना हो तो फिर क्या हो? और ऐसे खुदरे पत्थर में जिस किस्म की खूबियाँ होनी चाहिए वो शीरान में मौजूद है। तुम लोग इसकी बातों को सिर्फ इसलिए बर्दाश्त करो कि मैंने इसे अपना जानशीन मुकर्रर किया है, और यकीन करो मेरा ये इंतखाब गलत नहीं। वो मुस्तकबिल में हमारे लिए इतनी कारआमद चीज़ बनने वाला है कि अगर मालिनो जिंदा भी ना रहे तो इसका गिरोह इसी शान से अपना काम इंजाम देता रहेगा। मैग्नीशिया को समझा दो, मुझे अभी यहाँ चंद काम करने हैं, शायद कल मैं तुमसे मुलाकात करूँ। इसके बाद मार्लिनो ने फ़ोन बंद कर दिया। गिरीचर ने मैग्नीशिया को मार्लिनो की आमद के बारे में इत्तला दे दी थी, लेकिन मार्लिनो ने यह नहीं कहा था कि शीरान को भी इसके बारे में बताया जाए। चुनांचे उन्होंने खामोशी इख्तियार की थी। शीरान भी शायद इस तवील हंगामा खेज़ से थक कर आजकल आराम करने में मूड में था। चुनांचे इस दिन वो बाहर न निकला। दूसरा दिन भी उसने घर पर ही गुजारा। शाम के तकरीबन 4 बजे तक जब स्याह रंग की एक शानदार कार इस इमारत में दाखिल हुई और उससे मार्लिनो बरामद हुआ,
انتہائی خوبصورت لباس میں کسی صحت مند آدمی کی طرح اپنے پیروں پر چلتا ہوا وہ عمارت کے اندرونی حصے میں داخل ہو گیا۔ گریچر اور میگنیشیا نے اس کا استقبال کیا تھا اور مارلین ان کے ساتھ بڑے ہال میں داخل ہوا۔ پھر اس نے شیران کو اطلاع کرائی اور شیران دوڑا چلا آیا۔ اس وقت اس کا موڈ بہت خوشگوار تھا اور کسی بھی طور پر وہ غیر انسانی شخصیت کا مالک نہیں معلوم ہو رہا تھا۔ او میرے خدا، تم کس قدر شاندار لگ رہے ہو مارلینو، کوئی تصور بھی نہیں کر سکتے اس وقت ایک ایسی شخصیت اس کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے۔ بس میں اس لیے تمہیں پسند کرتا ہوں۔ تمہارے چہرے پر میں نے کبھی تردد کی ایک لکیر بھی نہیں دیکھی، اور وہ لوگ جو ہر قسم کے حالات سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتے ہوں اور خود اعتمادی ان کے چہرے سے نمایاں ہو، بہترین لوگ ہوا کرتے ہیں۔ تمہاری آمد کی اطلاع مجھے نہ مل سکی تھی۔ بہر صورت میں تمہیں اپنی مملکت میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ شکریہ، مارلینو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تمہاری مملکت کی تعریفیں تو میں وہ سن چکا ہوں۔ اگر وقت ملا تو ان جگہوں کا معائنہ بھی کروں گا جو تمہارے کنٹرول میں چل رہی ہیں۔ میں تمہارے کچھ تحائف لے کر آیا تھا۔ مارلینو نے جیب سے تصویروں کا ایک پیکٹ نکالا اور اسے شیران کی طرف بڑھا دیا۔ تحائف؟ شیران سوالی انداز میں بولا۔ ہاں، کھول کر دیکھو، ممکن ہے یہ تمہیں پسند نہ آئے، لیکن بہر تو یہ تمہارے لیے ہے۔ شیران نے پیکٹ کھولا۔ سب سے پہلے تصویر بادشاہ خان کی تھی۔ شیران ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گیا، پھر اس نے تصویر کو رکھ کر دوسری تصویر اٹھائی اور پھر تمام تصویریں دیکھتا چلا گیا۔ شیران کی آنکھوں میں الجھن کے آثار نظر آئے، پھر اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اوہ چالاک آدمی، میں تمہارا مقصد سمجھ گیا ہوں، بہت اچھی طرح سمجھ گیا ہوں۔ مجھے یقین تھا شیران کہ تم ان تصویروں کو دیکھتے حقیقت سمجھ لو گے کہ میرا کیا مقصد ہے۔ یقیناً تمہیں سب کو یاد ہوگا شیران، تم جیسے کول کے پکے، کسی کو کول دے کر بھولا نہیں کرتے۔ بس ایک بات مجھے یاد آئی تھی جس کی وجہ سے مجھے آنا پڑا۔ کیا بات تھی وہ؟ شیران نے پوچھا۔ ہینڈرک کو یہاں دیکھا گیا ہے، مارلین نے جواب دیا، اور شیران کے جبڑے بھیج گئے۔ چند لمحات تو کچھ سوچتا رہا، پھر اس نے تصویروں میں ہینڈرک کی تصویر نکال کر اوپر رکھ لی۔ یہ ہینڈرک ہے نا؟ شیران بولا۔ ہاں، باوسوخ ذرائع نے مجھے اطلاع دی ہے کہ ہینڈرک اس وقت بینکاک میں موجود ہے۔ کچھ اور بھی اطلاعات ملی ہیں اس کے بارے میں؟ شیران نے پوچھا۔ نہیں، اور کچھ نہیں، بس اسے یہاں دیکھا گیا ہے۔ میرے آدمیوں نے اسے بآسانی پہچان لیا ہے۔ میں نے انہیں ہدایت کر دی ہے کہ وہ بینکاک کے چپے چپے پر نگاہ رکھیں، اور اگر ہینڈرک نظر آئے تو اس کا تعاقب کریں اور یہ معلوم کریں کہ اس کا قیام کہاں ہے۔ شیران نے گہری سانس لی، پھر بولا، ان تمام باتوں کی ضرورت نہیں مارلینو، یہ ذمہ داری اب میری ہے۔ اوہو، ایک اور بات بھی میرے ذہن میں آ رہی ہے، دفتن شیران نے چونک کر کہا۔ ابھی 2 دن قبل میں انتہائی دلچسپ حالات میں سے گزرا ہوں۔ کہیں یہ حالات ہینڈرک کے تو پیدا کردہ نہیں تھے؟ ہم ان لائنوں پر سوچ سکتے ہیں شیران، کیونکہ یہ بھی ممکن ہے کہ ہمارے دشمن ہماری کارروائیوں سے غافل نہ ہو، کہ اسی طرح ہینڈرک کو اس کے ساتھیوں کو معلوم ہو گیا ہو کہ مارلینو اب کیا کرنے والا ہے، یا اس کا اگلا قدم کیا ہوگا۔ مارلینو نے کہا۔ بالکل یہ ہو سکتا ہے، اور اگر بادشاہ خان بھی ہینڈرک کے ساتھ ہے اور میری اطلاع اس کے کانوں تک پہنچ چکی ہے تو تم یقین کرو مارلینو کہ بادشاہ خان کی نیندیں بھی حرام ہو چکی ہوگی۔ پتہ نہیں ہینڈرک یہاں تنہا ہے یا بادشاہ خان بھی اس کے ساتھ ہے، کاش کسی طرح معلوم ہو سکتا۔ یہ سب کچھ اب تمہیں معلوم کرنا ہے شیران، میں اپنی ذمہ داریاں تمہیں سونپ چکا ہوں۔ ٹھیک ہے مارلینو، میں اپنی ذمہ داری پوری کروں گا، مگر ایک خلش میرے سینے میں آخر تک رہے گی، وہ کانٹا نکالنا تمہارا کام ہے۔ وہ کیا شیران؟ مارلینو نے تعجب سے پوچھا۔ سدھاشی، وہ لڑکی اس طرح غائب ہوئی کہ مجھے اس کا کوئی نشان نہیں مل سکا۔ اس نے جو الفاظ مجھ سے کہے تھے مسٹر مارلینو، اس کے بعد اس دنیا میں اس کا ہر سانس مجھ پر بھاری ہے، لیکن کچھ اس طرح مسائل میں الجھا ہوا ہوں کہ اس بے عزتی کو بھی برداشت کر رہا ہوں اب تک، ورنہ میرے لیے اس سے بڑا کام بھی اور نہ ہوتا ہے کہ میں اسے تلاش کروں اور قتل کر دوں۔ سدھاشی شاید یہ علاقہ چھوڑ چکی ہے، ممکن ہے وہ یورپ نکل گئی ہو۔ بہر تو میری دعا ہے کہ وہ تمہیں مل جائے، اور میرا بھی تم سے وعدہ ہے کہ اگر وہ مجھے مل گئی تو میں اسے تمہارے لیے محفوظ رکھوں گا۔ شکریہ مارلینو، میں تمہاری دوستی سے یہی توقع رکھتا ہوں، شیران نے جواب دیا، اور مارلینو اٹھ کھڑا ہوا۔ بس تم لوگوں سے ملاقات ہو گئی، میں نے اپنی ذمہ داریاں ہلکی کر دی، اب باقی کام تمہارے ہیں، میں کام کو واپس آ رہا ہوں۔ وہ آپ تنہا ہیں مسٹر مارلینو؟ شیران نے پوچھا۔ نہیں، کچھ اور بھی لوگ میرے ساتھ ہیں، تم بالکل بے فکر رہو، میں یہاں سے نہایت اطمینان کے ساتھ چلا جاؤں گا، مارلینو نے جواب دیا۔ پھر وہ ان سب سے مسافہ کر کے باہر نکل گیا۔ میگنیشیا، گریجر، شیران اور دوسرے 2 افراد گیٹ پر ہی کھڑے رہے تھے اور مارلینو کی کار کو جاتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ پھر شیران پلٹا اور مسکرا کر میگنیشیا سے بولا، میگنیشیا، آپ یقین کریں، میں اس شخص کی پوجا کرتا ہوں، میں نے اتنا عظیم آدمی اس سے پہلے نہیں دیکھا، یہ پہلی شخصیت ہے جس نے مجھے اتنا متاثر کیا ہے اور جسے شاید میں غصے کے عالم میں بھی قتل نہ کر سکوں۔ یہ شخص ہاتھ پاؤں سے محروم ہے لیکن ہزاروں ہاتھ پاؤں رکھتا ہے۔ میگنیشیا نے کوئی جواب نہ دیا، تب شیران چونک کر بولا،
کیا تم میری باتوں سے متفق نہیں ہو؟ او نہیں مسٹر شیران، یہ ایک ٹھوس حقیقت ہے، میگنیشیا سر لہجے میں کہا، اور شیران مسکراتا ہوا اندر کی جانب چل پڑا۔